बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान पाक में जिस सूरत मुबारक को सबसे ज़्यादा पसंद किया जाता है वो है सूरत रहमान। दुनिया में सबसे ज़्यादा तलावत इसी सूरत मुबारक की जाती है, लेकिन क्या हमने कभी जानने की कोशिश की है कि इस सूरत मुबारक में ऐसी कौन सी बात है जो ये इतनी मकबूल सूरत है? क्या हमने कभी इस सूरत मुबारक में दिए गए पैगाम को समझने की कोशिश की है? और वो क्या वजह है कि मेडिकल फील्ड में भी इस सूरत ने वो काम कर दिखाए हैं जहाँ मेडिकल साइंस फेल हो गई। आज की इस वीडियो में ये सब मालूमात दी जा रही हैं। आज की ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। मोहतरम नाज़रीन, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जिस तरह अल्लाह ताला कान लगाकर कुरान को सुनता है, दूसरी किसी चीज़ को नहीं सुनता। हम इस बात से बिल्कुल बेखबर हैं क्योंकि ऐसा हमें नज़र नहीं आता। अबू मूसा अशअरी रज़ी ताला अन्हु एक दौलतमंद सहाबी थे। एक रात कुरान पाक की तलावत फरमा रहे थे, इस बात से बेखबर कि कुछ लम्हे बाद उनकी तलावत को कोई सुनने वाला है। वो अपनी कैफियत में तहज्जुद के वक्त कुरान की तलावत कर रहे थे। जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास से गुजरे तो उनकी तलावत की आवाज़ आ रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ रुक कर ये तलावत समात फरमाने लगे। कुछ देर बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से तशरीफ़ ले गए। सुबह को फजर में अबू मूसा रज़ी ताला अन्हु से मुलाकात हुई तो तहसीन के साथ अंदाज में फरमाया, ए मूसा, तुझे तो अल्लाह ताला ने दाऊद के साज़ों में से एक साज़ अता फरमा दिया है कि जब दाऊद अलैहिस्सलाम रात के पिछले पहर हम के तराने लापता थे तो कुरान में है कि परिंदे साथ साथ शामिल हो जाते थे, पहाड़ और वजद में आ जाते थे और इनके साथ शरीक होते। ऐसी सुरीली आवाज़ अल्लाह ताला ने इनको अता फरमाई थी। कुरान करीम में जो हुस्न है, जिसे हुस्न मामूनी कहते हैं, वो तो हर लफ्ज़ में मौजूद है, लेकिन अल्फाज का ये हुस्न अपनी ज़ाहिरी शक्ल में अपने अरूज पर आपको सूरत रहमान में नज़र आएगा। उसके अलावा कुरान की ये सूरत मुबारक इस एतबार से भी मुमताज़ है कि उसकी इब्तदाई 4 आयात पर गौर करेंगे तो दिल फरेब हक़ाइक़ सामने आएंगे। उसकी पहली 4 आयात में बेहतरीन 4 चीज़ों का जिक्र किया गया है। इस सूरत मुबारक की पहली आयत है अल रहमान। कभी आपने गौर किया है कि अल्लाह ताला के तमाम नामों में से सबसे प्यारा नाम कौन सा है? यकीनन वो नाम अल रहमान ही है। रहमान अल्लाह का नाम है, रहमान का मादा है रहमत। अब हमें अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा किस चीज़ की ज़रूरत है? यकीनन अल्लाह ताला की रहमत की। नाज़रीन, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स भी अपने अमल की बुनियाद पर जन्नत में नहीं जा सकता जब तक कि रहमत खुदावंदी इसकी दस्तगीर ना हो। किसी सहाबी ने जुर्रत करके पूछ लिया कि हजूर, क्या आप भी? तो फरमाया कि हाँ, मैं भी। आप अंदाज़ा कीजिए कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रहमत खुदावंदी के ज़रूरतमंद हों तो हमारे जैसे गुनहगारों की तो सबसे बड़ी ज़रूरत रहमत खुदावंदी है। अब ये रहमत यानी अल्लाह की ये शान 2 अल्फाज में बयान हुई है, एक है रहमान और दूसरा है रहीम। इसके अलावा कोई मादा ऐसा नहीं जिसे अल्लाह ताला के 2 नाम बनते हों। फिर सूरत रहमान की दूसरी आयत में आलमुल कुरान यानी इल्म कुरान, रहमत खुदावंदी का सबसे बड़ा मौज़र यानी रहमान की रहमानियत का सबसे बड़ा मौज़र कुरान है। इसमें जो राज हैं उन्हें समझे। जो इल्म इंसान को हासिल हुआ वो किसने दिया? साइंस का इल्म किसने दिया? मखलूक़ात में भी कोई भी अल्लाह ताला के इल्म का अहता नहीं कर सकता मगर जिसे अल्लाह जितना देना चाहे। लेकिन ये कि तमाम मालूम में से सबसे ज़्यादा और बड़ा इल्म कुरान है। अब इस बात को ज़हन नशीन करते जाएं कि अल्लाह के नामों में सबसे बेहतरीन नाम रहमान है। अल्लाह ने जो कुछ बंदों को सिखाया उसमें सबसे ज़्यादा इल्म कुरान का है। तीसरी आयत है
خلق الانسان، انسانوں کو کس نے پیدا کیا؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے زمینوں کو، آسمان کو، چرند پرند فرشتوں کو کس نے پیدا کیا؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی تمام مخلوقات میں بہترین مخلوق انسان ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ تخلیق میں اونچی تخلیق انسان۔ آئیے ایک بار پھر سے 3 آیات کو دہراتے ہیں۔ سورۃ رحمان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ کا سب سے اونچا نام رحمان، علوم میں سب سے اونچا علم قرآن، اور تخلیق میں سب سے اونچی تخلیق انسان۔ جبکہ چوتھی آیت میں ذکر آتا ہے عالم البیان، یعنی علم البیان۔ ایک بار سوچئے تو صحیح کہ انسان کے اندر کتنے اعضاء ہیں، کتنی صلاحیتیں ہیں، کتنے حواس ہیں۔ ایک انسانی جسم میں سر سے لے کر پاؤں تک، اندر اور باہر سب کچھ کس عظیم ترتیب سے موجود ہے، لیکن یہاں بھی سمجھ لیں کہ ایک انسان کے اندر جتنی بھی صلاحیتیں، جو کچھ بھی ہے، ان میں سب سے بہترین چیز اسپیچ یعنی کلام ہے، اور کلام کی اسی خصوصیات کی وجہ سے انسان کو حیوان ناطق کہتے ہیں کہ حیوان کے اور انسان کے درمیان بیان بولنے کے ذریعے سے امتیاز قائم کیا گیا ہے۔ تو ایک انسان کی تمام صلاحیتوں میں سب سے اونچی صلاحیت بیان یعنی بات کرنا اور کلام کرنا ہے۔ اب ان سب چیزوں کو ملائے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے سب سے بہترین نام رحمان ہے۔ جتنے علوم اللہ تعالیٰ نے سکھائے، ان میں سب سے زیادہ علم قرآن میں ہے، اور جتنی مخلوقات اللہ تعالیٰ نے پیدا کی، ان میں سب سے بہترین مخلوق انسان ہے، اور ایک انسان کو جتنی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہیں، ان میں بہترین صلاحیت کلام کی ہے۔ اب ان سب کو جمع کیجئے تو نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اب قرآن پاک کی سورت مبارکہ کی طاقت کا اندازہ ان واقعات سے لگائے کہ میڈیکل سائنس میں جب تمام حربے ناکام ہو جاتے ہیں تو کیسے رحمان کے یہ الفاظ اپنا اثر دکھاتے ہیں۔ ایک حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مفہوم ہے کہ ہر چیز کی سجاوٹ ہوتی ہے، اور قرآن کی سجاوٹ سورۃ رحمان ہے۔ ایک مرتبہ ذہنی امراض کے ایک ہاسپٹل میں شدید دماغی ڈپریشن والے افراد پر ایک تجربہ کیا گیا، جس میں ان لوگوں کو 2 گروپس میں تقسیم کیا گیا۔ ایک گروپ کو سورۃ رحمان کی تلاوت سنائی جاتی رہی، جبکہ دوسرے گروپ کو ڈپریشن کے لیے ترتیب دی گئی خاص موسیقی سنائی جاتی۔ یہ عمل روزانہ 22 منٹ تک 4 ہفتوں تک کیا جاتا رہا، جس کے آخر میں یہ نتیجہ نکلا دونوں گروپس کے ڈپریشن لیول میں کمی آئی۔ لیکن گروپ اے جنہیں سورۃ رحمان کی تلاوت سنائی جاتی، اس گروپ کے افراد کے ڈپریشن لیول میں دوسرے گروپ کی نسبت کئی گنا زیادہ کمی دیکھنے میں آئی۔ ایک قول مشہور ہے کہ روحانی علاج وہاں سے شروع ہوتا ہے جہاں میڈیکل سائنس دم توڑ دیتی ہے۔ ایسا ہی کچھ ایک جوان لڑکے کے واقعے میں بھی پیش آیا، جس میں وہ لڑکا موت کے منہ سے واپسی نکل آیا۔ سروس اسپتال لاہور کے شعبہ انتہائی نگہداشت کے ڈاکٹر محمد جاوید احمد کا کہنا ہے کہ ایک مرتبہ ایک لڑکے کو ICU میں شفٹ کیا گیا، جس نے گندم کو کیڑوں سے پاک رکھنے والی زہریلی دوا کھا لی تھی۔ اس لڑکے کا بچنا تقریباً ناممکن ہو چکا تھا، اس کے اندرونی اعضاء تیزی سے کام کرنا چھوڑ رہے تھے۔ ڈاکٹر جاوید کے مطابق اسے 150 مرتبہ الیکٹرک شاکس دیے گئے تاکہ اس کی دھڑکن جاری رہے، اور آخر کار وہ اس کیفیت سے بالکل نکل آیا۔ وہاں موجود تمام ڈاکٹرز حیران تھے کہ ایسا کیسے ممکن ہے، لیکن ڈاکٹر جاوید کا کہنا تھا یہ صرف دوا کی وجہ سے نہیں، بلکہ اس کی اصل وجہ قرآن کی سورۃ رحمان کی تلاوت تھی، جو اس مریض کے سرہانے مسلسل تلاوت ہو رہی تھی۔ اور تب وہ معجزہ ہوا جہاں میڈیکل سائنس ہار مان چکی تھی، اور ایک لڑکا جس سے ڈاکٹر مایوس ہو چکے تھے، رحمان کی طاقت سے واپسی زندگی کی طرف لوٹ آیا۔ ایک حدیث پاک میں حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جو خود قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے۔ اس کا مطلب ہے کہ
کلام جو ایک انسان کی سب سے بہترین صلاحیت ہے، اس کا استعمال گھٹیا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ قوت کلام یہ سب سے بہترین عمل ہے، تو اس کا استعمال بھی بہترین ہونا چاہیے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوت گویائی عطا کی ہے، بولنے کا طریقہ سکھایا ہے، انسانوں کو جانوروں سے قوت گویائی کے سبب الگ رکھا، تو اس کی صلاحیت کو صرف دنیا کے لیے ہی وقف مت کرو، اسے اللہ کے کلام کو پھیلانے میں اور انسانیت کا دل جیتنے میں صرف کرو۔ دوسروں کو اچھے القابات سے بلاؤ، چھوٹی چھوٹی بات پر اپنے ساتھیوں کی تعریف کرو، اچھے تعریفی کلمات جیسا کہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، جزاک اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اور دوسرے بہت سے ایسے الفاظ ہیں جن کو کہنے اور سننے والے اللہ کی جانب سے ثواب اور نیکیوں کے مستحق ہو جاتے ہیں۔ پھر دیکھنا کیسے دنیا اور آخرت بھی بہترین ہو جائے گی۔ معزز ناظرین، اگر میری آج کی یہ ویڈیو پسند آ جائے تو مہربانی اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ ہم سب کا حامی اور ناصر ہو۔